سیکیورٹی فورسز نے تربت کے علاقے گشکور میں خفیہ اطلاع پر آپریشن کیا ہے. آئی ایس پی آر کے مطابق آپریشن دہشت گردوں کے ٹھکانے ختم کرنے کے لیے کیا گیا. فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد ہلاک ہو گئے. دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود برامد کیا گیا. دہشت گردوں کے فرار ہونے والے راستوں کو ناکہ لگا کر بند کیا گیا. آئی ایس پی آر کے مطابق مسلسل نگرانی اور انٹیلیجنس کے ذریعے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کا پتہ لگایا گیا. ہیلی کاپٹر کے ذریعے سیکیورٹی فورسز اہلکاروں نے آپریشن کیا.